खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको वॉक्सन का सलाम पहुँचे। सोचा था कि कुछ दूसरे सब्जेक्ट पर वीडियोस अपलोड करूँगा मैं। उसके लिए मैंने कुछ नोट्स भी निकाले थे और तैयारी की थी। और लास्ट सैटरडे को गीत और ज़बूर चैट रूम के अंदर मैंने बताया भी था दोस्तों को। गीत और ज़बूर के हवाले से जो बात शुरू हुई तो मैंने आपको बताना चाहता हूँ कि एक सैटरडे को हम लोग गीत और ज़बूर वाले जो हैं उन्होंने एक चैट रूम बनाया हुआ है और हम लोग उस चैट रूम में जाते हैं। पॉल टॉक जो है वहाँ पर उसको अपलोड करने के बाद अगर आप अपनी आईडी बनाएं वहाँ पर तो आप भी आ सकते हैं वहाँ पर। अमेरिका से, स्वीडन से, इंग्लैंड से, इंडिया से और हॉलैंड से कुछ दोस्त हम लोग इकट्ठे होते हैं और मुख्तलिफ़ टॉपिक पर बात करते हैं, अपनी नॉलेज शेयर करते हैं। और अगर कोई मुसलमान दोस्त आ जाते हैं तो उनके सवालों का जवाब देते हैं, उनसे सवाल करते हैं। तो बड़ा अच्छा मौजू रहता है सैटरडे के टाइम। तो उन्हें मैंने बताया भी था कि मैं जिस सब्जेक्ट पर मैं काम कर रहा था, लेकिन हालात जो हैं वो इस कदर ख़राब हैं कि इंसानी जहन जो है वो, अगर आपके अंदर ज़रा सा भी दिल है तो आप जब हालात देखते हैं तो आप परेशान हो जाते हैं कि इस वक्त क्या हो रहा है। आप देखें कि इंडिया के अंदर इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है वो आपसे ढकी छुपी नहीं है। तकरीबन 200 से ज़्यादा लोग जो हैं वो दहशतगर्दी के नज़र कर दिए गए, बुरी तरीके से कत्ल कर दिया गया उनको। स्टेशन पर, हॉस्पिटल में, ताज होटल में, ओबराय होटल में जिस कत्ल व गारत गरी का मुजाहरा किया गया, मैं समझता हूँ कि वो किसी भी सूरत में अगर आप देखें तो इंसान नहीं होंगे जो जिन्होंने इस तरह औरतों का, बच्चों का और लोगों का कत्ल किया। उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो देखें कि 7-8 सालों में 9/11 के बाद ख़ास तौर पर जब जो दहशतगर्दी सामने आ गई है अब खुलकर, उसमें कितने बंदे, कितनी जानें ज़ाया गई। मैड्रिड बमिंग देख लें आप, लंदन के अंदर जो बमिंग हुई, फिर बाली इंडोनेशिया में, उसके बाद इराक़, अफ़गानिस्तान में, सोमालिया में, पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर, अब नाइजीरिया की ख़बरें आ रही हैं। तो मतलब अफसोस होता है कि इस वक्त नफ़रत का जो शैतान है वो इन 7-8 सालों में अगर कम बेश देखा जाए तो लाखों लोगों को खा गया है। उसका पेट भरता नहीं है, बल्कि ऐसा लगता है कि उसकी भूख और बढ़ गई है और अब वो कराची की तरफ बढ़ रहा है। दोस्तों, कराची की सूरत हाल जो है वो ख़राब होती जा रही है और हमें बड़ा अफसोस होता है कि अफसोस तो पूरी दुनिया में जहाँ पर भी इस तरह होता है उसके लिए दुख होता है कि इंसानी जानें और ख़ास तौर पर मासूम जानें चले, जो कुछ लोग कुछ करते हैं अगर वो मर जाते हैं तो वो उसके ज़िम्मेदार होते हैं। लेकिन रोड पर चलते हुए लोग, आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी कराची के अंदर कचरा उठाने वाला एक बंदा, उसे मार दिया गया। कागज़ जमा कर रहा था, उसे मार दिया गया। आप मुझे बताएं, जिस आदमी की मतलब सबसे नीच, जो सबसे छोटा काम होता है कचरा जमा करना, वो बेचारा शायद उसकी ना तो तालीम थी, ना उसके पास कोई और सोर्सेज थी पैसे की और खाने के लिए कुछ, उसके पीछे उसकी बीवी होगी या नहीं, या बच्चे होंगे, क्या खुदा जानता है। लेकिन मारने वालों के दिलों में इतना ज़रा सा रहम नहीं कि किस तरह इंसानी जानों को वो मार देते हैं। क्या वो इंसान हो सकते हैं? मैं नहीं मानता कि वो इंसान हो सकते हैं। नहीं, किसी भी सूरत में वो इंसान नहीं हो सकते। नाइजीरिया के अंदर इस वक्त क्रिश्चियन और मुसलमानों की जो जंग चल रही है उसमें जो लोग मरे हैं अभी तक, 2 दिन पहले की जो ख़बरें हैं, 1400 तकरीबन लोग जो हैं वो इस जंग के उस पर कुर्बान हो चुके हैं, मर चुके हैं। जुल्म और कत्ल गारत गरी किसी भी तरफ से हो, किसी भी मज़हब में, मैं क्रिश्चियन हूँ, अगर वो क्रिश्चियन मुसलमानों को भी मार रहे हैं तो गलत है, मैं उसकी भी मजम्मत करता हूँ। और बाकी जो नाइजीरिया के हालात हैं, उनकी जो 2 ग्रुप्स हैं, जो उनकी पॉलिटिकल 2 बड़ी पार्टीज़ हैं, उनमें से एक जो है उसके अंदर मुसलमानों की अक्सरियत है और उनका बैक है, और दूसरी तरफ जो क्रिश्चियन है। ये बहरहाल एक पॉलिटिकल इशू ज़्यादा है जिसे वो लोग बेस बनाकर एक चिंगारी लगाते हैं। जो पार्टी हारती है वो
اس طرح کا رپڑ کر کے، اس طرح کا پھٹا کر کے، اور وہ لوگ اپنا جو گول ہے اچیو کرتے ہیں، جیسے پاکستان میں بھی ہوتا ہے. لیکن پاکستان میں چونکہ مذہب کا نہیں ہے، وہاں پر دوسری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ایک دوسرے کو اس طرح کے ڈرامہ بنا کر وہ کرتی ہیں. کراچی کے اندر جو صورتحال ہے وہ اس وقت بہت زیادہ خراب ہے، اور روز تقریباً 12 14 15 لوگ مر رہے ہیں. صرف وہ لوگ جو معصوم لوگ ہیں، جو ایکسیڈنٹ سے مر رہے ہیں، جو بیماریوں سے مر رہے ہیں، ان کی کوئی تعداد نہیں ہے. یہ لوگ صرف دہشت گردی سے مر رہے ہیں، اور کراچی کے ساتھ یہ ہوتا آیا ہے. اور جب میں یہ خبریں پڑھ رہا تھا تو مجھے دکھ ہوا. دکھ تو مجھے ہر جگہ پر جہاں پر بھی دہشت گردی ہوتا ہے، لیکن کراچی چونکہ میری اپنی سٹی ہے، میرا اپنا شہر ہے، اور تو مجھے بہت افسوس ہوا اس کا. لیکن کچھ اخباروں کی جو میں خبریں دیکھ رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ کراچی جو ہے اس میں دہشت گردی شروع ہو گئی. تو میں تھوڑا سا ماضی میں چلا گیا. میں نے سوچا کہ دیکھا جائے کہ جو ہسٹری ہم نے پڑھی ہے، مطلب کراچی کی جو صورتحال ہے وہ کیسی ہے. اور کراچی کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی کے اندر جو دہشت گردی ابھی ہو رہی ہے، اس جو دہشت گردی 9/11 کے بعد شروع ہوئی ہے، اس کے ساتھ تعلق ضرور ہے. لیکن کراچی جو ہے اس کے ساتھ جو ظلم ہے وہ تقریباً 50-55 سال سے چلا آ رہا ہے. کراچی کو نشانہ بنایا جاتا ہے، کراچی کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا جاتا ہے، جیسے سوتیلی ماں اپنے بچوں کے ساتھ سلوک کرتی ہے. اور آپ دیکھیں کہ جو سازشی عناصر ہیں وہ اسے بنگلہ دیش بنانے کی مذموم سازش میں ملوث ہیں. جیسے بنگلہ دیش کے اندر ہوا، اسی طرح آپ پیچھے چلے جائیں. میں کہتا ہوں کہ آپ اگر ہسٹری دیکھیں تو کراچی کے ساتھ جو وہ ہے، یہ لیاقت علی خان کی کو جو گولی ماری ہے اس کے بعد سے ہی کراچی کے ساتھ زیادتیاں شروع ہو گئیں. کراچی کیپٹل تھا پاکستان کا. کراچی ایک بڑی سی پورٹ ہے، کراچی ایک بڑا ایئرپورٹ ہے کراچی کے پاس. کراچی کے پاس اسٹاک ایکسچینج تھی. کراچی کے اندر فلم انڈسٹریز کراچی کے اندر تھی. پھر کراچی کے اندر ٹرانسپورٹیشن بڑی اچھی تھی، ٹرامیں چلتی تھیں ایک ٹائم پہ. سارا کچھ آہستہ آہستہ ختم کر دیا. آپ دیکھیں کہ لیاقت علی خان کو گولی ماری، غلطی ہو سکتی ہے، چلو میں اس کو کہتا ہوں کہ دوسرے اشاروں کی طرف سے کچھ سارے شہر پاکستان کے، ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد پھر جب آپ دیکھیں تو الیکشن کے اندر ایوب خان جیسے ایک ڈکٹیٹر نے قائد اعظم کی بہن، جس قائد اعظم نے پاکستان بنایا، اس کی بہن کو الیکشن کے اندر شکست دی. میں سمجھتا ہوں کہ ہو نہیں سکتا تھا، ایسا سازش ہوئی. جیسے ہم نے ہسٹری پڑھی ہے، ہمارے پیدا ہونے سے پہلے کی باتیں ہیں یہ. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کیپٹل ٹرانسفر کر دیا گیا اسلام آباد میں. کوئی سمجھ نہیں آئی. جب کیپٹل ٹرانسفر ہوا، کیپٹل ختم کر دیا گیا کراچی کے اندر. یہ ایک بڑی زیادتی ہوئی کراچی کے ساتھ. ایمبیسیز جو ہیں وہ ساری موو کر گئیں اسلام آباد. ایمبیسیز موو کر گئیں، انڈسٹری موو کر گئی آہستہ آہستہ. اس وقت پاکستان کی پاس فلم انڈسٹری تو تھی، اس کا بہت اچھا ریونیو تھا، اور فلمیں چلتی تھیں. پھر ایک انٹرٹینمنٹ تھی لوگوں کے پاس. وہ موو ہوگی، لاہور چلی گئی. پھر 70s کے اندر ٹرامیں جو ہیں وہ بند کر دی گئیں. دنیا کے اندر جو ٹرامیں ہیں، جو ٹرام سسٹم ہے ٹرانسپورٹیشن کا، وہ سب سے چیپ جو ٹرانسپورٹیشن ہے وہ ٹرامیں چلتی ہیں. اور کم خرچے کے اندر زیادہ سے زیادہ پیسنجر جو ہیں وہ موو کرتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ. اسے وہاں پر ختم کر دیا گیا. اس کے بعد پھر 80s کے اندر دیکھیں آپ تو ایک ماس ٹرانزٹ اسکیم بنائی گئی تھی کراچی کی ٹرانسپورٹیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے. اور بڑا زبردست پلان تھا وہ. مجھے یاد ہے اس وقت میں نے اخباروں میں بھی پڑھا یہ کہ ماس ٹرانزٹ اسکیم جو ہے اس کے تحت کراچی کے اندر ٹرانسپورٹیشن جو ہے اس کو بڑے اچھے لیول پر اور بڑے جدید طریقے سے بنایا جائے گا اس کو. اور جو لائن جو ہے کراچی ایئرپورٹ سے اگر وہ اپنا ٹاور کی طرف آئے گی تو وہ محض 6 منٹ کے اندر وہ پہنچے گی. اتنی سپیڈ میں وہ کوئی سگنل نہیں ہوں گے. اور بڑا اچھا تھا. سازشی طریقوں سے ختم کر دیا گیا. اور اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس ماس ٹرانزٹ کے چکر میں کتنا نقصان ہوا کہ مطلب آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. اس کے بعد آپ دیکھیں سب وے کا پروگرام بنا. مجھے یاد ہے میں نے اخباروں میں پڑھا تھا کہ سب وے بنائی جائے گی کراچی کے اندر لوکل ٹرینوں کی طرح سے انڈر گراؤنڈ میں. اور اس کا جو کوٹیشن تھا وہ فرانس کی ایک کمپنی نے پاس کیا تھا. مجھے اچھی طرح یاد ہے یہ.